یہ تھے جناب مولانا فراز صاحب جو نہایت ہی محبت و عقیدت کے ساتھ بارگاہ شہزادہ وفا میں منظور نذرانہ عقیدت پیش کر رہے تھے. ایک مہمان شاعر مترنم شاعر آپ حضرات کے اذان عالیہ کے حوالے ہونے جا رہا ہے جو بڑی دور دراز سے سفر طے کر کے تشریف لائے ہیں. جناب حسنین بارسی صاحب سیکوہ آباد سے تشریف لائے ہیں, ان کو آپ حضرات سماعت فرمائیں. بہترین نب الحجے کے مترنم شاعر ہیں اور آپ حضرات کی بے انتہا گزارشات فرمائشوں کی بنا پر جناب حافظ شاہد سیکوہ آبادی اور جناب اختر صاحب سلسوی کو دوبارہ زحمت سخن دی جائے گی. میں گزارش کر رہا ہوں جناب حسنین بارسی صاحب سے کو تشریف لے آئے اور بارگاہ باب الزوائد میں منظور نذرانہ عقیدت پیش کریں. نعرہ صلوات سے خیر مقدم کریں آپ حضرات.